देखो सोचो जानो चैनल में खुश आमदीद। कैसे हैं दोस्तों? तो आज मैं आपके लिए टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आया हूं जो पाकिस्तान के सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। तो क्या आरिफ अलवी साहब जो है ना वो तरीक देने जा रही हैं, और आज जो है ना वो चीफ़ जस्टिस साहब के साथ क्या हुआ, और वो चीफ़ जस्टिस साहब जो है ना वो जाते जाते क्या फुल कोर्ट की तश्कील दे रहे हैं अपनी इज़्ज़त बचाने की खातिर, और नून लीग का क्या बयान है और डॉलर के, और इस सब न्यूज़ का जायज़ा जो है ना आज की व्लॉग में करेंगे। तो न्यूज़ में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू द सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन। लाइक एंड कमेंट्स भी ज़रूर कीजिए। तो चलते हैं न्यूज़ की तरफ। तो आरिफ अलवी साहब से सुनने में आ रहा है, ज़राए का कहना है कि सदर आरिफ अलवी जो है ना वो अगले चंद घंटों में जो है ना वो इलेक्शन की जो है ना वो डेट देने के लिए तैयार बैठे हैं। जो उनकी ईवान सदर की उनकी जो कानूनी महरियात है, उनकी टीम है जिसमें जजेस भी हैं, रिटायर्ड जजेस हैं और माहरीन कानून भी हैं, तो वो ये कह रहे हैं कि सदर मुमलिका साहब आरिफ अलवी साहब जो है ना वो इलेक्शन की डेट दे सकते हैं। तो वो लेकिन बाकी और ज़राए कहते हैं कि सदर जो है ना वो इलेक्शन की डेट नहीं दे सकता। इलेक्शन की डेट जो है ना वो सिर्फ इलेक्शन कमीशन ही दे सकते हैं। तो इसके ऊपर जो है ना अभी वो तनाज़ात जारी है। तो देखते हैं कि वो सदर आरिफ अलवी साहब जो है ना वो इलेक्शन की डेट दे रहे हैं या नहीं दे रहे। तो उसके बाद जो है ना एक नून लीग का एक बयान है जो कि बहुत ही मज़ाक़ खेज़ है, जो एक वोट को इज़्ज़त दो ना, अब वो बिल्कुल जो है ना इनका जो बयान है वो बिल्कुल दब के रह गया। अब वोट से दूर भागो, अब इनका ये बयान है। तो एक नून लीग की तरफ से बयान है कि आरिफ अलवी इलेक्शन की तारीख देकर गैर यकीनी सूरत हाल पैदा करना चाहते हैं। क्या मतलब? गैर यकीनी सूरत हाल अब है या फिर गैर यकीनी सूरत हाल तब हो जाएगी जब इलेक्शन होंगे, या फिर नई पार्टी आएगी? तो गैर यकीनी सूरत हाल कब होंगे? तो नून लीग जो है ना वो क्यों इलेक्शन से दूर भागी जा रही है? वो अगर कोई बंदा इलेक्शन की डेट देना चाहता है तो कहता है गैर यकीनी सूरत हाल पैदा हो जाएगी, मुल्क में अफरा तफरी हो जाएगी, तो हम जो है ना इलेक्शन की तरफ नहीं जाना चाहते, हम जो है ना अभी इलेक्शन के लिए प्रीपेयर ही नहीं है। तो फिर आपने 16 माह की हुकूमत क्यों संभाली थी जब आपको पता था कि हम जो है ना वो गवर्नमेंट नहीं संभाल सकेंगे? कि इमरान खान साहब ने जो है ना वो इतना जो है ना वो कहते हैं कि इमरान खान साहब वो डिफ़ॉल्ट करके चले गए थे। तो मज़ीद डिटेल में जाते हैं कि जिसमें जो है पाकिस्तान मुस्लिम नून के मरकज़ी सेक्रेटरी मरियम औरंगज़ेब ने अपने बयान में कहा कि 4 साल में मैशत को तबाह और मुल्क को डिफ़ॉल्ट करने वाले कठपुतली मुल्क में एक नया आइनी बहरान पैदा करने पर तिल्ला हुआ है, जिसका उन्हें कोई इख्तियार ही नहीं और न्यायी, सियासी और इखलाकी जवाज़ हासिल है। तो ये एक मज़ाक़ खेज़ बात है कि आप कहते थे कि वोट को इज़्ज़त दो, वोट के नारे लगाते थे, लेकिन अब कहते हैं कि अगर सदर मुमलिका जो है ना वो अगर इलेक्शन की डेट देंगे तो मुल्क में गैर यकीनी सूरत हाल हो जाएगी, मुल्क को डिफ़ॉल्ट करने पे तुले हुए। तो आपने मुल्क को बचाया, तो आपने ऐसा मुल्क को बचाया कि जाते जाते डॉलर के रेट ब्रेक फेल हो गए, डॉलर के रेट हाई हो गए, सोने के रेट हाई हो गए, पेट्रोल के रेट हाई हो गए, डीजल के रेट हाई हो गए। तो आप कहते थे कि इमरान खान साहब ने जो है ना वो बारूदी सुरंगें बिछा के गए हैं, तो हमने आते ही अब जो है ना पेट्रोल के रेट ऊपर चढ़ा गए हैं, तो क्या किया? तो अब जो है ना वो काकड़ हुकूमत के लिए आपने क्या ये बारूदी सुरंगें बिछाई थी? आते ही जो है ना सब कुछ रेट्स जो है ना वो हाई हो गया। तो क्या अगर आप वोट नहीं, अगर आप जो है ना इलेक्शन में नहीं जाना चाहते, या अगर आपका जो लीडर है चाहे वो नवाज शरीफ है या शहबाज शरीफ है, अगर वो प्रीपेयर नहीं है तो फिर आप इलेक्शन से कट ऑफ हो जाए, फिर आवाम को देने दे हक, आवाम जिसे चाहे वो अपना वोट में वो अपना वोट में हक डाले। तो वो आवाम की मर्ज़ी है कि वो किसे लेके आना चाहती है, लेकिन इलेक्शन की डेट तो देने दे। तो ये एक सनसनी चीज़ें हैं जो मसलन कि ऐसी बयानात के सामने आना मुस्लिम नून की तरफ से कि जो कभी हमने सोचे नहीं थे, ना ही उनके जो है ना वो उनके जो सपोर्टर थे, ना ही उन्होंने ये चीज़ें सोची हुई थी। तो और देखते हैं कि न्यूज़ की तरफ चलते हैं कि डॉलर और बिजली चोरी के ख़िलाफ़ सख्त एक्शन, SFPF इजलास और अंदरूनी कहानी। तो SFFC के इजलास में फ़ैसला किया कि डॉलर की कीमत मार्केट के बराबर लाने के लिए हर मुमकिन कार्रवाई होगी, और रुपए की कीमत मार्केट के मुताबिक लाने तक कोई महकमा कार्रवाइयाँ बंद ना करे। FIA और एहसास इदारे FBR और स्टेट बैंक मिलकर कार्रवाइयाँ करें। तो ज़राए के मुताबिक इजलास में ब्रीफिंग दी गई, डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर इस वक्त जो है ना 250 रुपये के लगभग है। तो अगर अब जो आर्मी चीफ साहब कर रहे हैं ये उनकी हिम्मत है, चलो अगर वो कर रहे हैं कि डॉलर को कंट्रोल कर रहे हैं और मैशत को देख रहे हैं, और उन्होंने बॉर्डर बंद कर दिया है, और ईरानी पेट्रोल की स्मगलिंग पे उन्होंने क्रैक डाउन किया हुआ है, तो मुझे ये बताएं कि ये आर्मी चीफ़ का काम बनता है? ये आर्मी चीफ़ का काम है कि ये काम करे? ये काम किन का होता है? ये पॉलिटिक्स का होता है, ये सियासतदानों का होता है। जब ये इमरान खान की हुकूमत थी या PDM की हुकूमत थी,
تو انہوں نے اس وقت انہوں نے ایسے اقدامات کیوں نہیں اٹھائے؟ انہوں نے اسمگلنگ کو کیوں نہیں روکا؟ تو انہوں نے ڈالر کی بے قابو وہ تھی اڑان تھی، اس کو کیوں نہیں روکا؟ حالانکہ یہ کام جو ہے نا وہ اسٹیٹ بینک ہے، ڈالر کو کنٹرول کرنا، مونیٹری پالیسی بنانا۔ پالیسی کون بناتا ہے؟ ایک اسٹیٹ بینک بناتا ہے، وہ آرمی چیف پالیسی نہیں بناتا۔ آرمی چیف جو ہے نا وہ ڈالر کنٹرول نہیں کرتا۔ پھر آپ کہتے ہیں کہ وہ ملک جو ہے نا وہ اشرافیہ کے پاس چلا گیا، ملک جو ہے نا وہ اشرافیہ کنٹرول کر رہی ہے۔ جب آپ لوگوں سے نہیں سنبھلے گا، آپ لوگ ایسے اقدامات نہیں کریں گے تو صاف ظاہر ہے کسی نے آ کے تو پھر کرنا نا۔ پھر نواز شریف صاحب کہتے ہیں، پھر باقی پولیٹکس سائنسدان کہتے ہیں کہ ہم نے جو ہے نا وہ ملک اشرافیہ چلا رہی ہے، اب جو ہے نا ماشاء اللہ لگ گیا ہے۔ تو آپ ایسے صورتحال پیدا کر کے نہ جائیں کہ ان کو جو ہے موقع مل جائے، وہ ایک ماشاء اللہ لگانے کی تیاری کریں، یا پھر وہ ایسی کاکڑ حکومت کو لے کے جو ہے نا وہ اپنا پیچھے وہ اپنا کام کرے۔ تو اگر میں یہ کہتا ہوں کہ اسحاق ڈار صاحب بھی تو یہ کام کر سکتے تھے نا، اگر وہ وزیر خزانہ تھے، وہ ڈالر کو کنٹرول کر سکتے تھے، وہ بھی کریک ڈاؤن کر سکتے تھے۔ انہوں نے جسٹ پولیسیں بنائی، اس پر عملے پیرا کسی نے نہیں کیا، اس کو کنٹرول کسی نے نہیں کیا۔ وہ بس آئے اپنی عیاشیاں کی، 16 پارٹیز کی حکومت تھی، 12 پارٹیز کی حکومت تھی، فلاں پارٹیز ہے، سب کو جو ہے نا مخلوط نظام بنا کے ان کا حکومت بنا کے، ٹھیک ہے، اور آپس میں عیاشیاں کیا ہے، اور اب جو ہے نا وہ اب کہتے ہیں کہ اب الیکشن ہی نہ کرائیں، غیر یقینی صورتحال پیدا نہ کریں۔ تو یہ ایک جو ہے نا بہت ہی ان لوجک بات ہے جو آپ کر رہے ہیں۔ تو چیف جسٹس صاحب کی طرف چلتے ہیں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ بلا شبہ جو ہے نا وہ قاضی فیاض عیسیٰ جو ہے نا وہ قابل تعریف ہیں، وہ میرے بھائی ہیں۔ تو جیسے عمر عطا کے آنے والے چیف جسٹس کی جو ہے نا وہ تعریف کر رہے ہیں، تو یہ تعریف جو ہے نا وہ بے معنی ہے۔ اگر اپنے جب ایک عہدے پر فائز ہوتے ہیں، اگر آپ کے پاس پاور ہوتی ہے، طاقت ہوتی ہے، تو آپ اس پاور اور عہدے کا جو ہے نا وہ صحیح استعمال کیا کریں، تاکہ اگر آپ جائیں تو اگر آپ کو ہسٹری میں لکھا جائے، اگر تاریخ میں لکھا جائے، یا پھر آپ کے جانے کے بعد اگر کوئی آپ کو یاد کرے تو ایک اچھے الفاظ میں یاد کرے۔ تو آج جو ہے نا ایک واقعہ بھی پیش آیا، جس میں جو ہے نا وہ ایک کو رپورٹر تھے عبدالقیوم صاحب، تو ان کے ساتھ جو ہے نا عمر عطیہ بندیال صاحب نے کہا کہ میں جو ہے نا وہ پک آپ کے ساتھ کھنچوانا چاہتا ہوں، لیکن ایک اور رپورٹر نے کہا کہ میں جو ہے نا آپ کے ساتھ پک نہیں کھنچوانا چاہتا۔ تو کیا یہ ایک عزت ہے؟ ایک چیف جسٹس آف پاکستان جو اس جو ہے نا وہ عدالت کا سربراہ ہے، چیف ہے، تو اگر ایک ایسا بندہ جس کے پاس جو ہے نا وہ کوئی سرکاری عہدہ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، وہ ایسی بات کہہ دے کہ جسٹس صاحب میں جو ہے نا آپ کے ساتھ تصویر نہیں کھنچوانا چاہتا، تو کیا ان کی عزت اب ختم ہو گئی ہے؟ کیا لوگوں نے ان کی عزت کرنا چھوڑ دیا ہے؟ ابھی تو ان کو جاتے ہوئے 4 دن رہتے ہیں، لیکن ان کی جو عزت ہے، وقار ہے، وہ لوگوں کے دل میں نہ پہلے تھی نہ اب ہے۔ صاحب ذرا جب آپ ایک ایسے عدالتی فیصلے کریں گے جس میں جو ہے نا وہ سٹی یا ریڑی والا، اگر آپ ان سے بھی جا کے پوچھے بھائی یہ 5 رکنی بینچ بیٹھا ہے، اس میں یہ ہمارا جو ہے نا کیس ہے، تو وہ بھی آپ کو بتا دے کہ بھائی اس میں ہم خیال کیس ہے، تو اس کا کیس کا فیصلہ جو ہے نا یہ ہونا ہے۔ اگر آپ ایسے فیصلے کریں گے، ایسے ہم خیال ججز کو لے کے آئیں گے اور عدالت کی توہین کریں گے، تو صاف ظاہر ہے آپ کی وہ ایک ریڑی والا بھی عزت نہیں کرے گا، ایک رپورٹر بھی آپ کی عزت نہیں کرے گا، وہ آپ کو ویلیوز نہیں دے گا جو آپ کی اصل میں آپ کی جو ویلیوز ہیں۔ تو انہوں نے جاتے ہوئے عبدالقیوم صاحب نے پوچھا پھر آپ کیا جو ہے نا وہ جاتے جاتے فل کورٹ بنا رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے تو اس بارے میں سوچا نہیں ہے۔ اب یہ دیکھیں جس نے گورنمنٹ کو نے جو ہے نا ان کو پریشر دیا تھا، ایک ان کو ایکشن بھی دیا تھا کہ بھئی آپ نے جو ہے نا فل کورٹ بنایا، آپ کا جو ساز کا وہ ہے، آپ یہ کیس نہ سنیں، تو انہوں نے اس چیز کی پرواہ نہیں کی۔ حالانکہ افتخار صاحب جو تھے چیف جسٹس صاحب، تو ان کا جو بیٹے کا معاملہ تھا، تو انہوں نے کہہ دیا تھا کہ میرے بیٹے کا معاملہ ہے، میں جو ہے نا اب اس کیس کو نہیں سنوں گا۔ انہوں نے کیس کو ریجیکٹ کر دیا تھا، باقی جو ہے نا وہ کیس کو سنا تھا، تو انہوں نے بھی جو ہے نا وہ ان کے بیٹے کے حق میں فیصلہ ہے۔ اگر چیف جسٹس صاحب اگر جاتے جاتے فل کورٹ بنا بھی دیتے تو اپنی ساس کے حق میں نہ آتے، تو کیا جو ہے نا وہ ان کو عمر قید ہو جانی تھی؟ کیا جو ہے ان کو سزائے موت ہو جانی تھی؟ ان کی ساس کو کیا ہوتا؟ زیادہ سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ آڈیو لیز پہ کیا ہوتا ہے؟ تو آخر جاتے جاتے اپنی عزت یا اپنے وقار کو جو ہے نا وہ قائم اور دائم رکھ کے جاتے، لیکن انہوں نے جاتے جاتے اپنی عزت اور وقار جو ہے نا وہ سب ختم کر کے کیا، لوگوں کے دلوں میں عزت اور وقار جو ہے نا وہ نہیں رہی۔ اب کوئی بھی ایسا نہ وہ کہتا ہے کہ اب یہ ایسے چیف جسٹس عمر عطیہ بندیال، وہ کہتے ہیں یہ جی اس پارٹی کا بندہ ہے، پی ٹی آئی کا بندہ ہے، یا اس فلاں پارٹی کا بندہ ہے، تو ہمارے حق میں فیصلہ آئے گا بھی نہیں۔ تو یہ تو آپ کی ویلیوز ہیں، یہ آپ کی ڈٹرمنیشن ہے جو آپ لوگوں کے ساتھ اور دوسری پولیٹکس پارٹی کے ساتھ جو ہے نا آپ کرتے ہیں۔ اگر آپ ایک عہدے پہ ہیں تو آپ نے سب کو جو ہے وہ مساوی نظروں سے دیکھنا ہوتا ہے۔ تو ایک نیکسٹ چلتے ہیں جس میں عمر عطیہ بندیال نے کہا ہے کہ
آئین ایشوز میں الجھا کر سپریم کورٹ کا امتحان لیا گیا چیف جسٹس آف پاکستان، تو اس ایشوز میں آپ کو کس نے الجھایا؟ آپ تو منصفانہ انداز میں جو ہے نا وہ فیصلے کریں، آپ بے خوف انداز میں فیصلے کریں اور تاریخ میں ایسے فیصلے کریں جس کی جو ہے نا وہ تاریخ ہی نہ ملے۔ لیکن اگر آپ نے جو ہے نا وہ ایسے فیصلے کرنے ہیں کہ ایک پارٹیز کے اندر کوئی رہ کے فیصلے کریں، تو صاف ظاہر ہے آپ کو جو ہے نا آپ ایسے سمجھیں کہ میرے اوپر جو ہے نا وہ پریشر ڈالا گیا، میرے اوپر جو ہے نا وہ ایشوز پیدا کیے گئے۔ تو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا نیوز سے، تو آپ کو کیسا لگا ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔